بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا کثیر تعداد میں موجود ہیں محمد والے محمد کی ذات اقدس پر صلوات بھیجنا عظیم عبادت ہے اور یہ وہ عظیم عبادت ہے کہ جس میں خالق کون و مکان خود شامل ہے تو صلوات بھیجنے میں کنجوسی نہ کرے باواز بلند کر صلوات نہیں میرے محترم سامعین جس طرح آپ کا حق بنتا ہے محبان رسول والے رسول تشریف فرما ہیں اس طرح آپ محمد والے محمد جیسی عظیم ہستیوں پر صلوات نہیں بھیج رہے باواز بلند یا جواں ہو کے محمد والے محمد پہ صلوات بھیجے موالیہ نے حیدر کرار عزادارہ نے امام مظلوم کربلا 25 رجب المرجب بسلسلہ شہادت معصوم امام کے حوالے سے یہ سالانہ یک روزہ مجلس عزادارہ کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے خوش قسمت ہیں آپ محبان رسول والے رسول کہ آپ کو ایسی بابرکت محفل نصیب ہیں اس پر اس کے منتظمین ہمارے خانواد کے بزرگ جناب ڈاکٹر گلشیر خان مقصی و پسران جناب ڈاکٹر گلشیر خان مقصی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں بحیثیت آج کی اس بزم ادا کے ناظرین ممبر اور بالخصوص فرش قلب سے ان کی صحت و سلامتی کے لیے بارگاہ محمد والے محمد نے دعا ہو کہ خدا کے کائنات ان کا سایہ ہمارے سر پر قائم رکھے اور انہیں دادر صحت و سلامتی کے ساتھ رکھے اور ان کی آل اولاد کو اور خانوادہ اقوام مسیح جتنے بھی مومنین عزاداران نے اس مجلس عزا کے لیے اپنی کوششوں کو مجلس کے لیے صرف کیا ہے مولا کائنات ان مومنین و معاونین سمیت جتنے جملہ عزاداران آج کی اس مجلس عزا میں جتنے قدم چل کے بارگاہ معصوم میں تشریف لائے ہیں آپ سب کو مولا اپنی حفظ و امان میں رکھے اور جتنے قدم چل کے آئے ہیں مولا آپ کے قدم و قدم گناہ میں کبیر و شریعہ معاف فرمائے ہیں اور آپ کا شمار محبان رسول والے رسول میں ہوں میں بندہ ناچیز کبیر والے سے طویل سفر کر کے اس بارگاہ میں اپنی حاضری دلوانے کے لیے حاضر ہوا ہوں یقیناً آپ تمام لوگوں کے اذہان سے بھی واقف ہوں سماعتوں کے معیار کو بھی جانتا ہوں اور آپ کی دعاؤں سے ہی آج میں اس مقام پر ہوں میں بھی خصوصیت سے مولا کی بارگاہ میں اپنی حاضری لگواؤں گا لگواتا رہوں گا متعدد ذاکرین ملک پاکستان سے نام بھر ذاکرین اختیار آپ نے پڑھ چکے ہیں آپ آج کی اس مجلس کے اعزاز سے اظہار فرمائیں گے میں اپنی اس حاضری کی ابتدا ایک روبائی سے آپ کی مقدس سماعتوں کی نظر کر کے اس کے بعد اپنے برادر محترم کو وقت دوں گا میری کوشش یہ ہے کہ میں آج کی اس مجلس سے آرام میں زیادہ وقت نہ لوں یہ ابتدائیہ چند کلمات تھے جو میں نے آپ کی مقدس سماعتوں کی نظر کر کے گزارا کر دیے کہ اگر دل میں قدورت ہے ولی ابن ولی کی
ये कसम आपने नहीं उठानी कि शेष शेष के साथ नहीं बोलना, सिर्फ जाते के साथ ही बोलना है। अगर दिल में जरूरत है वली में वली की, कांटा है तो गुलशन में न कर बात करने की, वो सामने दोजख है उस सामने सफर कर, अरे जन्नत तो है जारी हुसैन है न्यारी। अब मैं दावत स्टेज दूंगा हमारे ही इलाके से, हमारे इस इलाके का मान जाकिर अहले बैत जनाब सैयद शबीर हुसैन शाह आप मेलसी ये खिताब करेंगे, और इनके बाद शायर आलम इमरान इजाज हैदर नईमी आप बिहारी वो जेर मेंबर होंगे। इसी तरह ऐलान करता जाऊं कि आज की इस मजलिस अजाब में पढ़ने वाले जाकिरीन में से चंद जाकिरीन हमारे हाथ तशरीफ फरमा हैं, जिस तरह आपकी तादाद बेहतर हो जाएगी हम उन्हें स्टेज पे ले आएंगे। बाबा जी बुलंद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। التماسه دعاء برائے حجت خدا اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ یا رب یا رب یا رب یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام اسألک باسمک العظیم العظم انتر جبن رزقن واسعن حلالن طیبن بے رحمتک یا ارحم الراحمین یا اللہ یا مولتی یا فاطمت و غیسینی یا کاشف القرب عن وجہ الحسین علیہ السلام اکشف قربی و قرب المومنین بے حق حقیق الحسین علیہ السلام بے حق دم المظلوم بے حق جناب سیدہ بے حق جناب معصومہ کم سلام اللہ علیہا بے حق جناب معصومہ سکینہ سلام اللہ علیہا میرا کریم اللہ رحیم اللہ رحمان اللہ اس فرش اذان و شرف قبول عطا فرما محمد علی محمد خالق اللہ مغسی خاندان دی صحیح محنت لنگر نظر نیاز خرچ خراجات تمام ذاکرین دیا پڑھائیاں اپنی بارگاہ لے منظور تقبل فرماؤ آ میری دادی زہرا اس فرش اذان و منظور تے مقبول فرما آ پر صحیح حال بارہ امام پردہ غائبہ تے رات بیٹھا رہندا ہے ادھ بیٹھے میں زمانے تے آواں میں پوچھاں جو میری دوواں دادیاں دا جرم کیڑا ہے آ میرا بارہ مولا اپنے جد امجد دا پر صحیح حال مغسی خاندان اس فرش اذان بچھائے اس فرش اذان و شرف قبولیت بھی بخشو محمد علی محمد خالق اللہ جتنے سادات مومنین جتھے جتھے کو مومن آزادار ماتمی حبدار بیمارن تشفا کلی عطا فرما مالک اللہ اگر تنگ دستن تا تنگ دستیاں دور فرما پریشان حالن تا پریشانیاں دور فرما محمد علی محمد خالق اللہ جتنی جھولیاں خالی ہیں تمام بڑی حیاتیاں بچڑے عطا فرما مالک اللہ ساڈے ہادی بار حق دا وارث امام زمانہ دا جلد ظہور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد مل کے 14 دی عظمت تے سونی صلوات پڑھو آغاز مجلس ہے کافی تو زیادہ تشریف فرماؤ صلوات پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے مل کے کوشش کرو باواز بلند صلوات پڑھو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری و نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمنوں تے لعنت مل کے میرے بارہویں آقا دے تاجیل و ظہور امن و سلامتی واسطے سارے باواز بلند سبحان اللہ حسین ہے سردار میرا سجاد میرا سلطان ہے
हुसैन है सरदार मेरा, सज्जाद मेरा सुल्तान है, सरवर हैदर जहरा दे नाचीज तहन एहसान है। मैं उम्मी भी दा जिक्र करेंदा अब्बास जैदा दरबा ने, मैं को बेवारिस ना कोई आखे, मेरा वारिस साहेब जमाने। इमाम जमाना दी जात ते बाबा जबलान सलवात पढ़ो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
مومنین کرام، یہ تھے ذاکر علی بھائی۔